السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ چہرے کے بال جڑ سے ختم کریں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے۔ خواتین کے اندر بڑا مسئلہ پایا جاتا ہے، جو چہرے کے اوپر بال ہوتے ہیں، ایکسٹرا بال، ان کو کس طریقے سے جو ہے وہ ختم کیا جا سکتا ہے۔ تو اس کے اندر یہ کرنا ہے کہ آپ نے تلسی کے پتے لینا ہے اور اس پتے میں پیاز پیسنی ہے۔ پیاز پیس کر ان کو دونوں کو اچھی طریقے سے پیس لیجئے۔ پیسنے کے بعد اپنے چہرے پر لگائیں، جہاں جہاں بال ہیں ان کو اچھی طریقے سے مساج کریں اور 15 منٹ تک اس کو لگے رہنے دیں۔ اور اس کے بعد جو ہے آپ نے فیس کو اپنے واش کرنا ہے، یہ آپ نے روزانہ کرنا ہے۔ انشاءاللہ بال جو ہیں وہ ودن 2 اور 3 منتھس میں یہ بال آنا ختم ہو جائیں گے، لیکن باقاعدگی سے کر کے دیکھیے گا، انشاءاللہ ضرور افاقہ ہوگا۔ اگر اس پودے کے متعلق کوئی بھی سوال ہو تو کامنٹس باکس میں لکھ کر آپ پوچھ سکتی ہیں۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔